السلام علیکم دوستو، ویلکم کرتے ہیں اپنے یوٹیوب چینل سپر اسٹار اینیمل میں۔ دوستو آج ہم خوبصورت اور سپر اسٹار ہم آپ کو دکھائیں گے بیل کیسے اور ماشاءاللہ اور کیسے یہ کراسنگ کرتے ہیں، یہ سب چوری سے ویڈیو کے اندر دیکھیں گے۔ بالکل ویڈیو نہیں مس کرنی۔ تمام دوستوں سے ریکویسٹ ہے، اگر چینل پہ نہیں ہوتی سب سے پہلے ہمارے چینل سبسکرائب کر دیں، ساتھ دیا گیا بیل کا بٹن پریس کر دیں تاکہ آپ کو آنے والی جو بھی نئی اپڈیٹ ہوگی سب سے پہلے آپ دوستوں کے پاس پہنچے گی۔ دوستو یہ دیکھیں ماشاء اللہ فریزن اور استیلی نسل کے یہ دو بیل ہیں، بچے ہیں ماشاء اللہ، بڑے خوبصورت نسل کے ہم آپ کو وزٹ کروا رہے ہیں۔ یہ بہت ہی اعلیٰ نسل کے منڈی کے اندر ہم آپ کو دکھا رہے ہیں، بہت خوبصورت نسل کے بیل، ان دونوں کی جوڑی کے جو پیسے لگ رہے ہیں منڈی کے اندر تھے مانگ رہے ہیں 4 لاکھ روپے مانگ رہے ہیں۔ ایک یہ بڑا جو ہے اس کا 2 لاکھ روپے مانگ رہی ہے، چھوٹا ہے اس کا 1.5 لاکھ روپے مانگ رہے ہیں، 3.5 لاکھ روپے فائنل میں کہہ رہے تھے، کہتے 4 مانگے 3.5 تک فائنل دے دیں گے۔ ماشاء اللہ بڑے خوبصورت نسل کے یہ بیل ہیں۔ تو دوستو اگر ہماری یہ ریکویسٹ ہو کر ہماری ویڈیو آپ کو دوستوں کو اچھی لگتی ہے تو ہمیں کمنٹ مقصد ضرور بتایا کریں، اگر کوئی ہم سے ایسے کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو وہ بھی ہم بتا سکتے ہیں ہمیں کمنٹ باکس کے اندر۔ ہمارے چینل کو ضرور سپورٹ کریں، آپ کے دوستوں کے ساتھ بھی سپورٹ کریں، تمام دوستوں کو ریکویسٹ ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔